फिक्र करना छोड़ो, खुश रहो। अजीज़ सामईन, सुबह बखैर। आज का ज्ञान ध्यान पेश खिदमत है। खरूज 16 बाब पहली 9 आयात तलावत करेंगे। फिर वो अलीम से रवाना हुए और बनी इसराइल की सारी जमात मुल्क मिस्र से निकलने के बाद दूसरे महीने की 15वीं तारीख को सीन के बयाबान में जो अलीम और सीना के दरमियान है पहुंची। और उस बयाबान में इसराइल की सारी जमात मूसा और हारून पर बुड़बुड़ाने लगी और बनी इसराइल कहने लगे, काश के हम खुदावंद के हाथ से मुल्क मिस्र में जब ही मार दिए जाते, जब हम गोश्त की हांडियों के पास बैठकर दिल भर कर रोटी खाते थे, क्योंकि तुम तो हमको इस बयाबान में इसीलिए ले आए हो कि सारे मजमे को भूखा मारो। तब खुदावंद ने मूसा से कहा, मैं आसमान से तुम लोगों के लिए रोटियां बरसाऊंगा। सो ये लोग निकल निकल कर फकत एक एक दिन का हिस्सा हर रोज बटोर लिया करें, कि इससे मैं इनकी आजमाइश करूंगा कि वो मेरी शरीयत पर चलेंगे या नहीं। और छठे दिन ऐसा होगा कि जितना वो लाकर पकाएंगे वो उससे जितना रोज जमा करते हैं दूना होगा। तब मूसा और हारून ने सब बनी इसराइल से कहा कि शाम को तुम जान लोगे कि जो तुमको मुल्क मिस्र से निकाल कर लाया है वो खुदावंद है, और सुबह को तुम खुदावंद का जलाल देखोगे, क्योंकि तुम जो खुदावंद पर बुड़बुड़ाने लगते हो उसे वो सुनता है। और हम कौन हैं जो तुम हम पर बुड़बुड़ाते हो? और मूसा ने यह भी कहा कि शाम को खुदावंद तुमको खाने को गोश्त और सुबह को रोटी पेट भर के देगा, क्योंकि तुम जो खुदावंद पर बुड़बुड़ाते हो उसे वह सुनता है। और हमारी क्या हकीकत है? तुम्हारा बुड़बुड़ाना हम पर नहीं बल्कि खुदावंद पर है। फिर मूसा ने हारून से कहा कि बनी इसराइल की सारी जमात से कह कि तुम खुदावंद के नज़दीक आओ, क्योंकि उसने तुम्हारा बुड़बुड़ाना सुन लिया है। कलाम मुकद्दस के पढ़े और सुने जाने पर खुदा की बरकत हो, आमीन। आज की सुनहरी आयत खरूज 16 बाब 8 आयत। और मूसा ने यह भी कहा कि शाम को खुदावंद तुमको खाने को गोश्त और सुबह को रोटी पेट भर के देगा, क्योंकि तुम जो खुदावंद पर बुड़बुड़ाते हो उसे वो सुनता है। और हमारी क्या हकीकत है? तुम्हारा बुड़बुड़ाना हम पर नहीं बल्कि खुदावंद पर है। मुकद्दस पौलुस रसूल कहता है कि जो चीज़ें पीछे रह गई हैं उनको भूलकर आगे की चीज़ों की तरफ बढ़ा हुआ निशान की तरफ दौड़ा हुआ जाता हूँ। मगर हमारी इंसानी सरिश्त इसके बिल्कुल बरखिलाफ है। हम चीज़ों को छोड़ तो देते हैं मगर उनको भूल नहीं पाते। हम गुजरे वक्तों की बातों और यादों की महफिल सजाए रखते हैं, गुजरे वक्तों को याद करते रहते हैं, और बाज़ औक़ात बड़े एहतमाम से गुजरी बातों को याद करने के लिए फरागत भी हासिल करते हैं। और गर्दिशे अयाम से हमारी ये दरख्वास्त होती है, हाँ बता दे आए तसव्वुर फिर वो सुबह हो शाम तू, हाँ बता दे ऐ तसव्वुर फिर वो सुबह हो शाम तू, दौड़ पीछे की तरफ आए गर्दिशे आयाम तू। खरूज की किताब के 16वें बाब में हम इसी इंसानी जबिलत को
بڑے زور و شور سے کار فرما دیکھ رہے ہیں۔ خدا بنی اسرائیل کو مصر کی غلامی سے آزاد کر کے موسیٰ کے ذریعے سے وعدے کی سرزمین کی طرف لے جا رہا ہے۔ خدا کی پروردگاری کا تجربہ اس قوم کو قدم قدم پر ہو رہا ہے۔ خدا ان کے ساتھ ہم قدم ہو کر چل رہا ہے۔ رات کو آگ اور روشنی کا ستون، دن کو بادل کی صورت میں۔ خدا نے ان سے کہا، میں تیرا شافی ہوں۔ خروج 15 باب 26 آیت۔ کہ اگر تو دل لگا کر خداوند اپنے خدا کی بات سنے اور وہی کام کرے جو اس کی نظر میں بھلا ہے، اور اس کے حکموں کو مانے اور اس کے آئین پر عمل کرے، تو میں ان بیماریوں میں سے جو میں نے مصریوں پر بھیجی تجھ پر کوئی نہ بھیجوں گا، کیونکہ میں خداوند تیرا شافی ہوں۔ کوئی بیماری نہیں، کھانے کے من اور بٹیریں، چٹانیں پانی دے رہی ہیں، معودہ ملک کی طرف قوم رواں دواں ہے، مگر مصر ہے کہ بھولتا ہی نہیں۔ موسیٰ اور ہارون پر بڑبڑانے کا عمل ہے، غلامی کے شب و روز یاد آ رہے ہیں۔ خروج 16 باب 2 تا 3 آیات۔ اور اس بیابان میں بنی اسرائیل کی ساری جماعت موسیٰ اور ہارون پر بڑبڑانے لگی، اور بنی اسرائیل کہنے لگے، کاش کہ ہم خداوند کے ہاتھ سے ملک مصر میں جب ہی مار دیے جاتے، جب ہم گوشت کی ہانڈیوں کے پاس بیٹھ کر دل بھر کر روٹی کھاتے تھے، کیونکہ تم تو ہم کو اس بیابان میں اسی لیے لے آئے ہو کہ سارے مجمع کو بھوکا مارو۔ اور گنتی 11 باب 4 تا 6 آیات۔ اور جو ملی جلی بھیڑ ان لوگوں میں تھی، وہ طرح طرح کی حرص کرنے لگی، اور بنی اسرائیل بھی پھر رونے اور کہنے لگے کہ ہم کو کون گوشت کھانے کو دے گا؟ ہم کو وہ مچھلی یاد آتی ہے جو ہم مصر میں مفت کھاتے تھے، اور ہائے وہ کھیرے اور وہ خربوزے اور وہ گندنے اور پیاز اور لہسن، لیکن اب تو ہماری جان خشک ہو گئی، یہاں کوئی چیز میسر نہیں، اور من کے سوا ہم کو اور کچھ دکھائی نہیں دیتا۔ تیسری آیت میں ان کی فکر مندی کا رویہ بڑے زور پر ہے۔ کاش کے بھوکا مارو۔ دنیا کا کوئی بھی ایسا انسان نہیں ہے جو کہ بڑے دعوے کے ساتھ یہ کہہ سکے کہ اس کی فکر مندی نے اس کی خوشی چھینی نہ ہو۔ جہاں شکوہ، شکایت اور فکریں آ جائیں، وہاں خوشی کافور ہو جاتی ہے۔ قوم فکر مند ہے کہ ہارون اور موسیٰ ان کو بیابان میں مارنے کے لیے لے آئے ہیں۔ ہارون اور موسیٰ فکر مند ہیں کہ قوم کو شکر گزار ہونا چاہیے، یہ بہت ضروری ہے۔ خدا ہمیں وہ کچھ دیتا ہے جو کہ ہم کسی اور وسیلے سے حاصل نہیں کر سکتے، اور یہ خدا کا فضل ہے۔ بیابان میں بنی اسرائیل کو کھانا دے کر یہی فضل خدا نے ظاہر کیا۔ نہ تو یہ کھانا خریدا جا سکتا تھا، اور نہ اس کو حاصل کرنے کا کوئی اور وسیلہ اور ذریعہ تھا۔ خدا ہمیں ہر روز تازہ برکت دیتا ہے۔ من کو رکھنے کا حکم نہیں تھا۔ بالکل اسی طرح خدا ضرورت کے وقت ہمیں برکت دیتا ہے، ایڈوانس میں نہیں۔ جب حالات سے مقابلہ کرنا ہوتا ہے،
وہ نیا اور تازہ زور دیتا ہے، اپنی ضرورت کے لیے جان سے گزر جانے والی فکر کی صورت میں وہ مہیا کرتا ہے، کیونکہ جیسے اس کو بنی اسرائیل کی فکر تھی اسے ہماری بھی فکر ہے۔ آج کے لیے خیال: خدا ہماری فکر کرتا ہے تاکہ ہم خوش رہیں۔ آئیے دعا کریں۔ آئے قادر مطلق خدا، ہم تیرے شکر گزار ہیں کہ تو ہماری تمام قسمہ پرسی میں ہماری فکر کرتا ہے۔ یسوع نام میں آمین۔ خداوند آپ کو اور آپ کے پورے گھرانے کو بہت برکت دے، اور ہمارے خداوند یسوع مسیح کا فضل اور اطمینان ہم سب کو ہمیشہ حاصل ہوتا رہے، اور ان سب کو بھی جو ہمارے خداوند یسوع مسیح سے لازوال محبت رکھتے ہیں۔ آمین۔